الصبح الأثير تكلمي واروي حديثا مفعما بخدمت گرامی جناب حافظ احمد عفان و حافظ احمد حمدان صاحبان، ابنان جناب مولانا قاضی رحم الدین صاحب قاسمی، بانی محتمیم جامعہ حکیم الاسلام محلہ برزیاء الحق دیوبند، بموقع تکمیل حفظ قرآن مطابق 27 فروری 2020 بروز جمعرات، نتیجہ فکر شاعر اسلام حضرت مولانا ولی اللہ علی قاسمی بستوی علیہ. ہوا ہے جامعہ مرکز تصحیح فرقانی، ہوا ہے جامعہ مرکز تصحیح فرقانی، ہوا ہے جہاں پیدا ہوئے ہیں بہتری حفاظ قرآنی، جہاں پیدا ہوئے ہیں بہتری حفاظ قرآنی، رحیم و دین نے چمن کا لگایا ہے خلوص و جذبہ ایثار و الفت سے سجایا ہے، وفا صدق و صفا کی نکہتوں سے یہ بسایا ہے، خدا کے نور سے ہر گل چینو جگمگایا ہے، دیارے دیو بندی میں ہے اچھا مرکز علمی، دیارے دیو بندی میں ہے اچھا مرکز علمی، ہوا ناقابل تسخیر عمدہ یہ قلعہ دینی، ہوا ناقابل تسخیر عمدہ یہ قلعہ دینی، یہاں استاد سارے خوب محنت سے پڑھاتے ہیں، سبھی طلاب کو اخلاص سے آگے بڑھاتے ہیں، ترقی کے خلوص دل سے یہ زینے چڑھاتے ہیں، رو کیف دیتے ہیں نہیں کو گڑا دے گے، یہاں طلاب سارے چاند بن کر جگمگا دے گے، یہاں طلاب سارے چاند بن کر جگمگاتے ہیں، جمال و نور سے ذرات سارے چمچماتے ہیں، جمال و نور سے ذرات سارے چمچماتے ہیں، مثال چاند روشن احمد عفان لگتے ہیں، یقیناً زیب گلشن احمد حمدان لگتے ہیں،
سر اجلا سے دونوں حافظ قرآن لگتے ہیں، نگاہوں میں سبوں کی یہ عظیم و شان لگتے ہیں، یہی دونوں ہمارے بزم کے سر تاج لگتے ہیں، یہی دونوں ہمارے بزم کے سر تاج لگتے ہیں، سرور و شادمانی کی لگتے ہیں، یہ قرآن زندہ جاوید ہے، رب کی امانت ہے، زمانے کی کتابوں میں اسے حاصل امامت ہے، یہی اہل جہاں کے واسطے ہدایت ہے، یہ حافظ کی بروز حشر بخشش کی ضمانت ہے، خدا کے فضل سے انمول نعمت ہو گئی حاصل، خدا کے فضل سے ہو گئی حاصل، مبارک ہو تمہیں بے مثل دولت ہو گئی حاصل، مبارک ہو تمہیں بے مثل دولت ہو گئی حاصل، سر مجلس رحیم الدین یہ مسرور لگتے ہیں، خدا کی برکتوں سے یہ ہوئے بھرپور لگتے ہیں، عنایات مشیت سے ہوئے مامور لگتے ہیں، جو اپنی خدمتوں سے خوب ہی مشہور لگتے ہیں، انہی کے نیک سیرت نیک دل نور نظر ہیں، انہی کے نیک سیرت نیک دل نور کی ٹھنڈک ہوئے لگتے جگریے ہیں، انہی کی آنکھ کی ٹھنڈک ہوئے لگتے جگریے ہیں، اور یہ جو بچے حافظ ہوئے ہیں ان کے والدہ کی طرف، یقیناً نازیہ کو ناز ہے ان کی سعادت پر، خدا کا شکر ہے تیری ادا عنایت پر، بہت مسرور لگتی ہے حصول علم و حکمت پر، برابر رشک آتا ہے انہیں دونوں کی قسمت پر، خلوص و پیار و الفت کی انہیں سوغات دیتی ہے، خلوص و پیار و الفت کی انہیں سوغات دیتی ہے، دعائیں مخلصانہ کی انہیں برسات دیتی ہے، دعائیں
رسانہ کی انہیں برسات دیتی ہے۔ یہ شمس و دین خوشیوں کا حسین گلشن سجاتے ہیں، عقیل احمد مشیر و رابعہ گوہر لٹاتے ہیں، حسین و شارق و شارف نہیں پھولے سماتے ہیں، تیرا جو شازیہ عارف وفا کے گل کھلاتے ہیں، شکیل احمد مگن ہے اور خوش کلثوم تربت میں، شکیل احمد مگن ہے اور خوش کلثوم تربت میں، سجی تقریب تو ان کو ہوا معلوم تربت میں، مگن ہے آمیرا شاہین اور کلثوم افسانہ، سمیہ اور ہے افروز کا لبریز پیمانہ، سلیم و نادرا فیروز کا چمکا ہے کاشانہ، حسین ہے ہادیہ احمد کا دیکھو قلب کا خانہ، دعا کا لیے تحفہ یہاں ایوب لگتے ہیں، دعا کا لیے تحفہ یہاں ایوب لگتے ہیں، یہ عفا اور حمدان کس قدر میں لگتے ہیں، یہ عفا اور حمدہ کس قدر محبوب لگتے ہیں، ہوئے بے انتہا شادان دین شاہانہ، ہے نور الدین فرح اور بد فرزانہ، ضیا خندہ رضیا خوش ہوئی مسرور رضوانہ، ہوئی ہے شاد ماں بے حد شکیلہ اور رخسانہ، فلا فولا مسرت سے ریا فلا فولا مسرت سے ریاض علم و حکمت ہے، نفیس احمد وہاں جو عادلا کی ہوئے الفت ہے، یہاں قاری شکیل با صفا خوندار لگتے ہیں، کلام با صفا الفت کا ایک گلزار لگتے ہیں، مبارک سرپرست محترم مختار لگتے ہیں، یہ جو حافظ ہوئے ہیں وہ در شہوار لگتے ہیں، یقیناً رنگ لائی ہے رحیم الدین کی محنت، یقیناً رنگ لائی ہے رحیم الدین کی محنت، نگاہوں میں
سمائی ہے رحیم الدین کی محنت، خلوص دل لیے سارے یہاں مہمان آئے سجا کے پیار الفت کا حسین گلدان لائے ہیں، مبارک ہو یہاں دو حافظ قرآن آئے ہیں، قیامت میں یہ بخشش کا حسین سامان لائے ہیں، خدا وندہ رنگ مقبول یہ تقریب قرآنی، خدا وندہ رنگ مقبول یہ تقریب قرآنی، ملے سب حاضرین بزم کو فیضان روحانی، ملے سب حاضرین بزم کو فیضان روحانی، اور آخر ولی کی ہے دعائیں فیض قرآن کا ملے کامل، بروز حشر قرب خاص مولا کریں حاصل، خدا کے بندگان خاص میں حافظ رہیں شامل، رسول اللہ کے ہمراہیوں میں بھی رہیں داخل، الہی سینے نفاذ میں محفوظ قرآن ہو، الہی سینے نفاذ میں محفوظ قرآن ہو، نہا خانے میں دل کے علم کی فصلے بہارا، نہا خانے میں دل کے علم کی فصلے بہارا، ہوا ہے جامعہ مرکز تصحیح فرقانی، جہاں پیدا ہوئے ہیں بہتری حفاظ قرآنی۔